अस्सलाम वालेकुम जी। आज कल नई दिल्ली के इर्द गिर्द किसानों ने घेराव कर रखा है, मुजाहरा कर रहे हैं, लाखों में हैं। कुछ उनका दावा है कि वो 5 लाख हैं, दिल्ली के 5 एंट्री पॉइंट हैं, वहाँ पे 1-1 लाख बंदा बैठा हुआ है और तकरीबन घेराव हो गया। हमारे मीडिया को देखें तो उनका तो ख्याल है कि बस दिल्ली गिरने वाला है, बस थोड़ी देर में दिल्ली गिरी के गिरी। लेकिन बहरहाल मुजाहरा है, जमहूरियत है वहाँ पे। और हमारे यहाँ भी मुजाहरा हुआ था जी। और हमारे यहाँ तो हमने एक दिन के अंदर लाहौर शहर में 2 बंदे फड़काए हैं उस हीरे पुलिस ऑफिसर ने, जो इमरान खान साहब का पसंदीदा है, जिसके बारे में वो झूठ कहते हैं कि इसने मेरे बहनोई का प्लाट करवाया। वो बहनोई का प्लाट कोई नहीं इवैक्यूएट हुआ, ठीक है ना, लेकिन है वो हीरा। 2 बंदे फड़काए, 500-600 बंदा पकड़ के अंदर दिया, हर बंदे की रिहाई के 5,000 रुपए वसूल किए। ये तो इतना घटिया आदमी है, ये FIR के पैसे लिया करता था यार। वो साउथ पंजाब से इसकी एक वीडियो बड़ी वायरल हुई थी। कर लो, मतलब वो कहना नहीं चाहता कि उखाड़ लो जो कुछ उखाड़ना है, लेकिन वो कहता जाओ कर दो वायरल, कर मैं मंगे नहीं पैसे, तो दे गई तेरी FIR होनी, ठीक है ना। ये वो घटिया आदमी है, इसकी क्या बात करें। लेकिन उसने 2 बंदे मार दिए जी, 2 किसान मार दिए जान से, और जान से मार के और फिर यूं उसने वो किसानों को वापस तो न दिया जी उनके इलाकों में। अब वो इंडियन पंजाब है जी, वो 3 जिले थे पंजाब के और हम 5 थे। पाकिस्तान में 5 जिले आए थे, 3 जिले उधर को कट गए थे। तो वो फूड बास्केट है पूरे इंडिया की, और ये जो है ये इसको खुद अपनी गंदम की इंपोर्ट करना पड़ती है। वो एक अलग इशू है, फिर किस दिन उसके ऊपर बात करेंगे। लेकिन मुजाहरे क्यों हो रहे हैं? इसके लिए हमें थोड़ा सा ना कोई 8-9 महीने पहले जाना पड़ेगा। जब दिसंबर के अंदर कोरोना का पहला केस आया, तो दिसंबर में जहाँ जहाँ पे जो फसलें मौजूद थीं खेतों के अंदर, उनका मुस्तकबिल गैर यकीनी का 2-4 हो गया, गैर यकीनी की सूरत हाल से 2-4 हो गया। कमोडिटी मार्केट के अंदर प्राइसेस रॉक बॉटम कर गई। वजह उसका ये थी कि आप लॉकडाउन में, पूरी दुनिया में लॉकडाउन शुरू हो गए। लॉकडाउन जब शुरू हुए तो ट्रैफिक चलना भी बंद हो गई। ट्रैफिक चलेगी तो वो इन ज़रूरी पैदावार को उठा के मंडी में या वेयर हाउस में लेके जाएगी और वहाँ पे ये महफूज होंगे। वो खेतों में पड़े रहे, और खेतों में पड़े रहने के नतीजे के अंदर उनमें से बहुत सारी चीज़ें जो थी गल सड़ गई। फल वक्त पे नहीं तोड़े जा सके क्योंकि लेबर काम पे नहीं आ सकती थी, क्योंकि लॉकडाउन था। और फल जो थे वो प्रोसेसिंग में या स्टोरेज में या मंडी में नहीं पहुंचा जा सकते थे क्योंकि लेबर नहीं थी। और मंडी में अगर वो पहुंच भी जाते तो वहाँ पे बड़े गल सड़ जाते क्योंकि कस्टमर को वहाँ पे आने की इजाज़त नहीं थी। तो अजीब किस्म का एक तराव हुआ, पंजाबी में जिसे कहते हैं हाथ हो गया, उर्दू में कहते हैं हाथ हो गया एग्रीकल्चर के पूरे सेक्टर के साथ। और कमोडिटीज जो थी वो बहुत नीचे चली गई, पाम ऑयल तक तो आधी कीमत पे आ गया था, जो हमारी सबसे बड़ी इंपोर्ट है एडिबल के अंदर। तो जब वो ये हो गया तो उस वक्त जो अक्लमंद हुकूमतें थीं, और बरसगीर में अक्लमंद हुकूमतें बहुत कम ही हैं, वो माई खालदा ज़िया के अलावा ना बाकी सारे एक जैसे ही हैं, एक ही फैक्ट्री में एक ही मेंटल लेवल पे बैठे हुए। तो अक्लमंद जो हुकूमतें थीं उन्होंने अपने किसान को सब्सिडी दी ताकि वो अगली फसल उगा सके, ठीक है। कुछ किसान उसमें लुटा, ज़ाहिर है आपको सिर्फ अगली फसल की कॉस्ट कंपनसेशन के तौर पे मिल रही हो और पिछली फसल जो है उसको उठाना आपकी जान का अजाब बना हो, तो वहाँ पे किसान तो रगड़ा जाएगा ना। ये मैं ओवरऑल मुतहदा पंजाब की बात कर रहा हूँ, उधर का और इधर का पंजाब मिला के। लेकिन किसान ने उसे एक ज़रूरत समझ के ना, जिसे कहना चाहिए मजबूरी समझ के कबूल किया कि जी कहत भी तो पड़ ही जाता है ना, तो कबूल कर लिया। दुनिया भर के अंदर ये हुआ और यहाँ पे ख़ास तौर पे हुआ। कहत भी तो पड़ ही जाता ना, ये कह के उसने कबूल कर लिया। और जब कबूल कर लिया तो फिर आगे चला। किसी ने मांग तांग के, किसी ने कुछ बेच बचा के अपनी अगली फसल के लिए इनपुट का अरेंज किया। कहीं पे सरकार ने सब्सिडी दे दी। बरसगीर के अंदर मुझे नहीं याद पड़ता कि इंडिया के अंदर कोई सब्सिडी दी गई है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ भी नहीं दी गई। और जब किसान की अगली फसल तैयार होकर मंडी में आई तो जिन ममालिक के अंदर वो सरकार कमोडिटी के ऑपरेशन को मैनेज करती है या मॉनिटर करती है, उन ममालिक में तो ये हुआ कि वहाँ पे सरकार ने प्राइसेस वापस उठा दी। उसने किसान को कहा कि मार्केट प्राइस जो भी हो, मिनिमम प्राइस हम आपको अरेंज करेंगे। अमेरिका की मिसाल ले लें, 100% कमोडिटी जो है किसान की, वो अमेरिकी हुकूमत गारंटी करती है कि हम बाय करेंगे।
ٹھیک ہے. آگے امریکہ نے اس کو کسی کو امداد میں تھمانا ہے, کسی کو F-16 کے عوض تھمانا ہے اس کوموڈٹی کو, کسی کو اقوام متحدہ کے پروگرام کے ذریعے وہ دینا ہے 2.5 گنا قیمت کے اوپر. یہ امریکن حکومت کی اپنی چلاکیاں ہوتی ہیں, لیکن کسان سے وہ خرید لیتی ہے, اسے منیمم پروفٹ جو ہے یا منیمم اس کی ارننگ جو ہے وہ گارنٹی کر دیتی ہے. وہاں پہ ویسٹ کے بہت سارے, یورپ کے بہت سارے ممالک میں یہی سسٹم رائج ہے, وہاں یہ ہو جاتا ہے. یہاں پہ کوئی سسٹم رائج نہیں. بھئی پاکستان کے بننے کی ایک وجہ یہ بھی تھی نا کہ بنیا جو تھا وہ ایک ظلم کا نشان, سمبل بن گیا ہوا تھا سب کانٹیننٹ کے اندر. اور بنیا بیٹھا کہاں ہوا تھا؟ کموڈٹی مارکیٹ کے اندر ہے, غلہ منڈی کے اندر بیٹھا تھا, اور وہاں پہ بن کے بیٹھا ہوا تھا آڑتی. اور وہ جناب مسلمان میجورٹی کسان ہوتے تھے, ان کا خیال تھا کہ ہمارا استحصال یہ کرتا ہے. ٹھیک ہے, اس کے اندر دوسرے فیکٹر بھی ہوں گے اور ہیں, لیکن وہ چونکہ اس کے اندر پھر ہم نے مذہب والا تڑکا بھی لگا دیا کہ وہ استحصال اس لیے کرتا ہے کہ وہ دوسرے مذہب سے تعلق رکھتا ہے, تو لہٰذا پھر ہم نے نفرت کو فروغ دیا. جب تک نفرتیں تب تک فروغ نہیں پاتی جب تک کہ ہم اس میں مذہب نہیں ڈالتے. ٹھیک ہو گیا نا, تو وہ ہو گیا جی. اور پھر وہ نفرتیں بڑھتی گئیں اور وہ خلیج پاٹنا مشکل ہو گیا, تو ہم نے کہا ٹھیک ہے بھائی گھر میں دیوار کر لیتے ہیں, تو کر لی گئی پھر دیوار. اب یہ جو اس وقت صورتحال ہے, نہ ادھر دی گئی سبسڈی یا ان پٹ دیا گیا وہی جو پرانی ان کی انڈیا کے اندر ایگریکلچر ہیولی سبسڈائز ہے, وہی جو سبسڈی چل رہی تھی وہ دی گئی. تو ہماری طرف بھی کسان نکلا کہ جناب اب ٹھیک ہے ایک فصل تو کرونا کے تحت آپ ہماری تباہ و برباد ہو گئی, ہم لٹ گئے, یہ جو ہم نے باقی جو جمع پونجی تھی وہ ڈالی ہے وہ بھی نہیں بچ رہی, تو آپ مہربانی کریں, آپ کی مہربانی ہے. اصل میں اس کی بنیاد کے اوپر جو اس وقت کسان پنجاب کے اندر نکلا ہے, بھلے وہ انڈین پنجاب ہو یا پاکستانی پنجاب ہو, وہ یہ ہے کہ کسان کا کرونا کی وجہ سے ان 2 فصلوں میں نکل گیا رگڑا. اب دیکھیں یہ دنیا کی بہت بڑی آبادی ہے, اگر ہم دنیا کی آبادی کو 7 ارب سمجھ لیں تو یہ 2 ارب آبادی کے اناج یا کھاجے کا مسئلہ ہے. اور اگر یہ کسان جو ہے اس سائیڈ پہ یا اس سائیڈ پہ اگلی فصل کے لیے کھڑے ہونے کے قابل نہیں رہتا, تو بلیو یو می یہ اس خطے کا یا ان 2 ملکوں کا کرائسس نہیں ہوگا, یہ گلوبل کرائسس ہوگا. ٹھیک ہے نا. یہ کیوں بچا, یہ کھانا کیوں بچا؟ کیونکہ ایک بڑی گیدرنگ نہیں ہوئی, اور بڑی گیدرنگ ہماری ہوتی ہیں جس میں ہم بڑا کھاتے ہیں, وہ شادی کی ہوں, وہ موت کی ہوں, غمی کی ہوں, جو مرضی ہوں, ان کے اندر ہم جب کھاتے ہیں تو بڑا کھاتے ہیں. تو وہ بڑا کھانے والے نہیں تھے, بہت سارے لوگوں تک رزق ہی نہیں پہنچا, لوگ فاقے کیے انہوں نے. تو یہ جو سارا اناج بچا, سپلائی زیادہ کر دی اس نے, پرائس راک باٹم ہو گئی. یہ کسان کے ساتھ ٹریجڈی ہوئی ہے, اور وہ اپنے سروائیول کے لیے مدد چاہتا ہے اپنی, اور مدد کرنے کے لیے ہمیشہ حکومت ہوتی ہے جس کے ساتھ اس کا سوشل کانٹریکٹ ہوتا ہے. اب وہ اپنی حکومت کے پاس آیا ہے, اس کو آپ پولیٹیکلی انکیش کرنا چاہ رہے ہیں, کانگریس کر رہی ہے وہاں پہ بڑے اچھی طرح, وہ کر لیجئے. لیکن مین ایشو جو ہے, جو کہ انسانیت کا ایشو ہے, جو کہ خوراک کا ایشو ہے, اور جو خوراک اگانے والے کے ساتھ ٹریجڈی ہو رہی ہے, وہ خواہ اس سائڈ پہ ہو خواہ اس سائڈ پہ ہو, اس کو جب تک آپ سیٹل نہیں کریں گے اور وہ نہیں ہوگا. مجھے بہت ساری فرمائشیں کی جاتی ہیں, کی گئیں, سمجھایا گیا کہ آپ بھی انڈین کسانوں کے ہاتھوں مودی کی جاتی ہوئی گورنمنٹ کا مرثیہ لکھیں اور ویلاگ بنائیں اس کے اندر. میں نے کہا کہ اگر میں نے یہ لکھا تو پھر میں جو 2 آپ نے یہاں پہ مارے تھے پھر ان کی بھی بات کروں گا, اور ان کے ساتھ جو ہینڈ ہو رہا ہے. چینی آپ لے گئے ہیں 110 روپے کلو کے اوپر, اور گنے کی پرائسز اس کو وہی دے رہے ہیں جو 45 روپے کلو والے پہ تھی, یعنی 188 روپیز پر 40 kg دینا چاہ رہے ہیں آپ. اب 200 کر دیے سنا ہے, وہ بھی سندھ حکومت نے کیا ہے. تو پرائس آپ وہ دینا چاہتے ہیں 45 روپے کلو والی, اور چینی آپ بیچ رہے ہیں 105 110 کے اوپر. تو میں تو کسان کے ساتھ کھڑا ہوں نا, ٹھیک ہے نا. وہ چلیں بھلے گرداسپور میں ہی صحیح, میرے پردادا تو کسان ہی تھے نا, تو میں تو کسان کے ساتھ کھڑا ہوں کیونکہ وہ ہمارے لیے خوراک اٹھاتا ہے. تو اگر میں بات کروں گا تو پھر اس کی کروں گا. انہوں نے کہا نہیں آپ رہ نہیں دیں. تو پھر ہمیں انڈیا سے فرمائش آئی جی ہمارے کسانوں کے بارے میں آپ نے کوئی بات نہیں کی, تو ہم نے کہا چلیں ہمسایوں کی فرمائش نہیں ٹالنی چاہیے. تو اصل میں ایشو یہ ہے, حکومتیں کسی بھی ملک کی ہوں
خاص طور پہ سب کانٹیننٹ کی حکومتیں جو ہیں وہ اس کو پولیٹیکل ایشو بناتے ہیں. نہ بنائیے اس کو. جتنی جلدی سنبھال لیں گے اور ان کسانوں کو ریسکیو کر لیں گے, کیونکہ آپ نے اپنی آبادی کو ریسکیو کرنا ہے, اس سائڈ پہ ہوں یا اس سائڈ پہ ہوں, آپ نے اپنی آبادی کو ریسکیو کرنا ہے نا. تو لینڈ ہولڈر کو اگر آپ ریسکیو نہیں کریں گے تو خوراک کا ایک بہت بڑا بحران جو ہے وہ اتنا بڑا منہ کھولے جو ہے وہ اگلے سال میں آپ کا انتظار کر رہا ہے. کرونا سے تو لوگ بچ جائیں گے, یقیناً بچ جائیں گے, ویکسین آ گئی ہے, میجورٹی ان میں سے بچ جائے گی. لیکن اگر یہ خوراک کا بحران آیا تو یہ بہت خوفناک ہوگا اور یہ پوری دنیا کو ڈسٹرب کرے گا, کیونکہ ہم جب یہ بات کر رہے ہیں تو یہ 2.25 ارب لوگوں کی بات ہے, جو کہ تقریباً 25% بنتا ہے دنیا کی پوری آبادی کا. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.